اللہ کا فرمان علم شرح لك صدرك منسوب ہے جیسے ورفعنا لك ذکرك جس ذات کا قرآن جس ذات کا قرآن میں بھی ذکر جلی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے مقدوم مربی ہے وہی والی قل ہے محمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے مقدوم مرادی ہے وہی والی قل ہے اس پر نظر اس پر نظر سارے زمانے کی لگی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے وہ